عدلك مطلب شو ادا كل ذي حق حق برتولي حق ولي سيز ديك سبحان الله الله تعالى ني خصوصيات بان جنتا تيم سي تيم سي ودي يم نبي اند سن خصوصيات تيم سي نبي اقرا كرام ني اس قدر صاحب كان يم ولي اند سن خصوصيات تيم سي ولي ني اس قدر كان يم ملك اند سن خصوصيات تيم سي ملك ني سي تام عادل جي اور عادل من سر خود بول عادل فرمو کہ عادل العدل التوحيد وان اظلم الظلم الشرك عادل من سر خود بول عادل سچ توحید ایم تقاضا پورا کرے اور ظلم من سر خود بول ظلم اور شرک ہے جس ظلم کہ سوات رو خلق سے جائے مخلوق سوات رو خلق سے جائے مخلوق رزاق اوس تكرس نسكر رزق الناس من بيس كون اولاد دي سوات تيمس اور چزون دي اولاد دي وون بيكا ايش عدل ايش الظلم يلس رب كائنات الصفات باكن كون كار ايش الظلم اور يہ رب سے صفات رب سے قدر کر رکھا ايش تاو ايش تاو ايش عدل اور تم پتی پن سے نفس چون نفس رب بنو مت اور چہ جامت وان نے پن سے نفس بار پنس نفسس کر حق ادا چینی نفس کی حق سے گسا نہیں جانے نار جہنم کو حقدار بناو رب سے مخالفت کرے اگر چہ معصیت کر چہ گرت نفس سے انصاف کیے کہ سو نفس یس جنت کو ارز گوز بن تو چہ پنیو ہر گاتو سکنا دو پنیو نہ فرمولی اس جہنم کو ارز بناو ایم سے چتو پنس نفس پر ضرور اسلام جیوان سے کر عدل عام خلقت سے خلقن مزید انسان بدل جی اولا اور تم بچ حیوان حیوان آدم سے دی انسان اور اللہ تعالی سے دن باندر سے دی انسان اچھا آمد سے مختلف صورت اچھا آمد مختلف تاریخ اور سہری خود وارد ورن بڑھ کا یہ کہ اگر اسلام کے تعلیمات پر عمل کر دنیا کے لوگن و خالق الناس بخلق حسن دنیا کے لوگن سے دی رج اخلاق سے پیش بین رج اخلاق سے پیش سچتے من سے انسان إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد غوى وضل ضلالا بعيدا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار قال الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله يامر بالعدل والاحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
وقال النبي عليه الصلاة والسلام اتقوا الله إذا ما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحوها اتق الله إذا ما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. وقال عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه اجمع آية في القرآن للخير والنهي عن الشر هذه الآية اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا ربنا زدنا علما اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريا نافعا غير ضار اللهم اغثنا اللهم اغثنا اللهم سقيا رحمة اللهم اجعلها سقيا رحمة اللهم انشر رحمتك على العباد والبلاد واهي بلدك الميت اللهم كن لنا عونا ونصيرا اللهم اجعلنا هداة مهتدين يقولون بالحق وبه يعدلون اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم امين يا رب العالمين حمد الثناء شكر سباس عظمت كبريائي باجرت تحذر شبر حق تسمع ولاي كل معبود برحق رب ارض و سما کائنات پالنہار سون مشکل کشا پروردگار حضر رب العالمین جل شانو جلت قدرتو سوشون معبود برحق اشتا سے عبادت گزار بند سوشون خالق اشتا سے مخلوق تاسند حکم چ آسمان مسجد نافذ تاسند حکم چ کائنات کی ذرہ ذرہ پر نافذ تاسند اذن بغیر چھپانے وتر تے پانی جائے پیٹ کھلی تھکان تی چھ گسان یسی آسان کہ تاسند صفت فعال لما يريد وما تشاؤون الا ان يشاء الله رب العالمين اے اللہ تعالی سے دو بندو پانن مشکل کشا پالن ہار رب ارض و سما رحمان الدنیا رحیم الاخرہ فرزنویون تسند کریو تعظیم تسند کریو حق عبادت ادا اور تسند اس رحمت اس رزق اس احسان اس روزی امیدوار تسند اس عذاب اس غضب اس کھوجیو اتباع کریو تسند عوامرن اجتناب کریو تسند محارمن احکاماتن پٹ کریو عمل آوری منحیاتن نشن رجوع باز یم اخلاق آداب تیب رب ذوالجلال و اکرامن حشنے تیبن اخلاقن تا آدابن اس کریو پاس داری دنیا یوس اخلاقی انحطاط اس مز گرفتار چھو تیب مز نیریو نیبر اخلاق حسن ایک بنی مجسمہ بے شمار درود سلام سوجو برزات اقدس حضرت رسول اکرم صلوات و ربی و سلام علیہ یوس افضل ترین بند اہم ترین بند پسندیدہ ترین پیغمبر بلکہ پیغمبران ہندس منصبی امامت اس پر فائز سید الاولین والآخرین امام المرسلین خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیہنز معرفت شان کریو حاصل تیہنز منصب نبوت و رسالت پیٹھ غنیو ایمان اور تیمی منصبی کی امتقاض بحثیت امتی
اسی تہ تہی پٹ غائب سبدان تم تقاض پزن اسی تیندن سنتن ہنز تعمیل کرت پور کرن اعلی اخلاق یمن گنتماو رہبری کر بوعستو لأتمم مكارم الأخلاق بهذا سوزن نبي بنيت رسول بنيت تاكي على أخلاقا عزمت كرب قائم تمني أخلاقاتا هند بنيو نمون تمني آداب گريو پني روز مرة زندگي روز مرة كس لين دينس آئلی تي ازدواجي سماجي تي سياسي اقتصادی تہ معاشی ات زندگی اندر داخل تگیز کامیابی چھو تیلی یل کامیاب پیغمبر رٹھون پنن اسوا پنن نمون پنن قدوا پنن رول ماڈل تیلی یو اطاعت رب سندس دربار اسمزن قبول کرن یل تات اطاعت اس پٹھن مہر تصدیق ہے ثابت السنه مصطفى صلى الله عليه وسلم من يطع الرسول فقد اطاع الله اي اهل ايمان جمهور ايمان مبارك لمحاتن پرتشو بحثت امتي اسبدن پیغمبر اخر الزمان صلوات ربي وسلام عليه سند ذات اقدس اسبدن درود سلام حق بنن اللهم صلي على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أي خير أمة يبان كن پیغمبر آخر الزمان مبعوث کرن أي خير أمة يس اقوام عالم پر گواہی دین گتر کھڑا ہے کرن اے خیر امت یون منصب امر بالمعروف تا نہیں عالم نون کر قرار او دین اے خیر امت تو ہن ذمہ داری تے فرض منصبی شو رب ذل جلال ولی کرام سے دس اولویت اس ربوبیت اس اسماء و صفات بڑی ایمان کنت بخیر امه اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله اي خير امه تكون خير الرسل سوزن خير الرسل سوزن جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يهند فرمان كي باس يا امتس اخرس پر سوزن مگر قیامتس منزم بسری خود بروت تولن اور میں یہ خصوصیت دینا کہ باس پنجو پیرو کارو اعتبار ساری پیغمبران فد برو فرموس انا سید اول آدم ولا فخر بس آدم سے نا اولاد سردار مگر اس پر چھم نہ فخر بس اس گڈ نو یہ بھی شفاعت کا حق یہ دینا بس اس گڈ نو یہ سے شفاعت قبول کرنا اے عرش والے آگ سینس حق اس مجھے بناون شفیع المذنبی سینس حق اس مجھے کرتی ہیں شفاعت نصیب اشتی کر نجات عطا اشتی کر کام یہ بھی عطا اے خیر امت خیر الرسل اس پر آئی خیر الکتب خیر الکلامی کلام اللہ قرآن کریم نازل کرن یو ساری بھی کلام و خود افضل تو بہترین فإن خیر الحدیث کتاب اللہ کلام مزن ساری خود افضل کلام چھ کلام اللہ اے خیر امت تائی کو نہ تناو یہ خیر الکلام خیر الشهور اسمن خیر الليالي اندر افضل رات اسمن افضل روز من افضل ساعت مزن اجل کر اے خیر امت یہ بھی آسمانی امانت دار سند زریعہ یہ خیر الکلام نازل آپ کرنا سبحانی و خیر الملائکہ یمیس پیغمبر اس بٹھن یہ خیر الکلام نازل سبد تم بنے خیر المرسلین اور یہ امت اس بٹھن
یہ قرآن نازل کرنا سب نے خیر الامہ اور یا تراس من یہ کلام نازل آو کرنا سب نے ليلة القدر خير من الف شهر یا تراس من یہ خیر الکلام نازل آو کرنا تاتا امتیاز دن شهر رمضان الذي فيه الذي انزل فيه القرآن اے خیر امت تو یہ کیوں نا یہ خیریت یہ وستاق تو یہ آئی اٹھا رہا ہوں اور تو ہی پڑھنا خیر الکلام خیر العدیان خیر الشرایع نازل کرنا امی خیر مز گشنا یا خیر امت اس کا خیر عطا یقیناً گئی تکیازی یہ چیزا امت یا صلی اللہ تعالیٰ عنہ افضل خیر امت بنو وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطَى لِتَكُونُوا شُهَدَى عَلَى النَّاسِ مگر شرط یہ امت گئی خیر الحدی رٹی خیر الامور رٹی خیر الخلق رٹی خیر الکلام رٹی خیر الحدی رٹی یا سینی سسائمی عقید اس پر عقید توحید اس پر چھ مستمل یا سینی اسلام کین ارکان ان پر چھ مستمل یا سی ایمان کین ارکان ان پر چھ مستمل یا سی ایمان کین شعبن پر چھ مستمل یا سی اسلامی احکامات ان پر چھ مستمل یا سی اسلامی حدود ان پر چھ مستمل یا سی اسلامی سنن ان پر چھ مستمل یا سی اسلامی اخلاق اس پر چھ مستمل یا سی اسلامی معاشیت اس پر چھ مستمل یا سی اسلامی طرز زندگی پر چھ مستمل یا سی اسلامی طرز اخلاق اس پر چھ مستمل رب کائنات بنو خیر الرسل سنزیریو یہ خیر الکلام اس خطر خور سبب اور یہ تسمان زی خور عجیر تاسین دیس دلس تاسین دیس جسمس تاسین دیس وجودس تاسین دیس گرس تاسین دیس ماحولس تاسین سوسائیٹی تاس پر بیائی خور اثر مگر ضرورت چھے کہ یہ اس قرآن چی شکل من رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنن مبارکہ شکل من یہ اس ہدایت رشد علم جو بارش نازل ثابت تب خطر کرو اس پانے دل تو دماغ کھولی اس کرو پانے دل کی زمین اس پیٹھن یہ قرآن و سنت عبر رحمت جذب تاکہ دل انت دماغ ان من یہ قرآنی تعلیمات پائی وسط گسی نیرے نسائن زریع تیم اخلاق کہ لوکوان خیر الناس من یرجا خیرو لوکو من سیری خود افضل تیم یہ دی خارج باقی لوگ امیدوار روزان خیر الناس من یرجا خیرو خیر الناس انفع الناس لوگ من سیری خود سیری خود رک یہ سیری خود نفع باقیس پانی اس انسیری سوسائیٹی مسلمانوں یہ ساتھ اس قرآن کریم جن مبارک تعلیمات ان پر چھے نظر دراوان ایسا ایم قرآن کا نظام ایم قرآن کا عقید ایم قرآن کا احکام ایم قرآن کا شریعت ایم قرآن کا نظام زندگی ایسا ایسا دنیا حسمزن لاسانی بے نظیر آت ہیو آت ہمسر آت برابر چنکہ ہلاب نہیں ہوا بلکہ ایسا ہم سے دعویٰ مبنی بر حق نظری یوان ومن یبدغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل من یوس عیم خورس پر مبنی دین اسلام بغیر بیکا نظمہ پانس قدر بیکا عظمہ پانس قدر بیکا رزمہ پانس قدر بیکا بزمہ پانس قدر بیکا نحجہ پانس قدر بیکا وطا پانس قدر بیکا طریقہ پانس قدر بیکا خلقہ پانس قدر اختیار کرے فَلَنْ يُقْبَلَ مِن سُئِنِ تَمِشَن قُبُول کرنگی سُئِنِ قُبُول کرنگی یہ لئے قُبُول ہی کرنگی تیل کیا فائد ہے ہم زندگی تیل کیا ہم جد و جہد ہم محنت تک فائد ہے یہ لئے ربی کائنات سے اس دربار سن سانن حرکات و سکنات اقائد و عامال انہم کہا وزنی آشد تیل کیا ہم زندگی ان فائد
اشتراو نظر يس پیغام رشد و هدایت سون پیغمبر اس کو نتن سوزنا ام دیتا اس توحید اس میں ساری وقت اعلی ڈو الايمان بضع وسبعون شعبه فاعلاها قول لا اله الا الله يتي فرمون کہ اللہ تعالی اس متعلق ستا ہے نظر توحید اختیار کر تاید فرمون یتی وعدناها اماتة العداء عن الطريق ام ایمانو کا عدنا درجو چوئی کہ تو ہنسی واتی تو ہنسی ساری کی تو ہنسی گئی تو ہنسی کوچس مز گشن تو ہنسی زیری کنسی ہنسی ایزار رسانی ہون سامان آس بلکہ اگر ہنسی ادراب کا چیز وچھو توئی تو ہنسی ایمانو کا تقاض باقی انسانیت تحفظ دین خدر ہٹو پانیو اتھو پانیو کوششو پانیو محنتو سے تکلیف دیچی یہ وجہ اس قرآن کی تعلیمات تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبنی بر رحمت پیغام رسالت اس پر نظر تراوان ایسی تیتی تم آیات تم اقوال تم نصوص تم ہدایت تم رہبری میلا کہ اگر اکیس اکیس آئی مبارک اس پیٹھن اس گورو فکر کرو سائن زندگی بنی بلکہ یہ معجز بیان فلام اتمنس چی فصاحت و بلاغت کی رنگ رب کائنات قلیل کلمات مانین ہیڈ سمندر جمع کروی تو یہ چیز میں ذات اس بڑی قرآن نازل گو تیم ذات نے یہ وقت کی سپر پاور قیصر روم اسلام خطاب دس دعوت دس دون کلمات من آو سور اسلام تی اسلام کو نتیج پیش کر بلاغت فصاحت مانن از وسط کچھ ساتھ کر جو گور اسلم تسلم زمبار کلمات یہ بنے تو پانی زندگی تو عنوان امن پر کر تو کچھ ساتھ گور امن پر بوجھ تو غیرس من لیکچر امن پر بوجھ لو تو پرن عیال پرن بوئی پانی ہم شیر پانی نے بچ تاکہ طرح تھی بن فکر سلامت یہ عقیدہ سلامت یہ اخلاق حسن خلق تعالی اخلاق کی قدر کیسے بچنے آ رہا اسلم دسلم اے ہرقل سکر اسلام قبول اس کی منزلا بخش سلامتی مقصد اسلام ان سلامتی میلی نجات اور یہ معنی اگر اس وچھو قران و حدیثس من یم وعد چھ یم وعید چھ یم قصص السابقین ہلاکت کی خبر چھ من عمل ابن زل نعمت کی خبر چھ تم سارے جیون تسلم اسلم تسلم مگر سن اس قران اس من چھ رب کائنات سورہ نحل آیت نمبر 9 تھس من اخ آیت نازل کران یا پڑھا اس کرو اس کی صحت مختصر خود میں جمعہ سمس گور کر رہی پوچھی شاید ما بدل سائن مز کنش زدی رب العالمین بدل اتن سائن ہی زدی خور اس کنت رب فرمان ان اللہ یا امر بالعدل والاحسان و ایتاء ذی القربہ و ینہا عن الفاشاء والمنکر والبغی یعیدکم لعلکم تذکرون سین خطیب چھو خود بھائی سانی اسما اکثر یہ آیت پڑھا اکثر یہ آیت پڑھا اور اتمن جون اندس میں یہ ایدکم لعلکم تذکرون رب جو تا نصیحت کرا تاکہ تو ہریٹو سبق تو ہریٹو درس تو ہریٹو عبرت اور واز برن وچ پنس واز اس اختتام اس پر امی آیت اس اختتام کرا یوتا ہی زیاد شیون آیت مبارکہ پرن بد قسمتی سے تیوتا سون عوام ایم آیت کی مفہوم نشن بے خبر اور بے خبر آسن جو وجہ چھے سود سمجھ جوان تکیز ایس پورن سمجھ زہ قرآن نگر جائمز کوشش نتیجہ تن یوس ایم کھور کن پہلو چھ اخلا کی پہلو چھ اسلام چھ عظمت اسلام ایک مہاسن
اسلام چی خوی بیش اسی حقن تی ہن کما حق و عالم بردار بنیت کیا اگر اس بانہ ہو تیل کیسے نیت وادی گلو پوشز من بچن زری مول قتل کیا مل سن زری بچی قتل کیا اور علیہ عزب اللہ مل سن زری کیسے ہیں پانیس جگر گوشن عزت پامال کیا بچن زری وادی ہمچر تکلیف کیا اور ہمسائی یہ میں سبتہ لکھ فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ما زال جبریل یوسینی بالجار حتی دننتو انہو سیور ریتو حضرت جبریل علیہ السلام رود میں ہمسائی سن حق کیوتا زیاد بیان کران کی میں باعث ہوں پگا مدن امس ہمسائی ورست کران اگر ایسی یم اخلاق پرمیت آسان سمجھ میں آسان آج میں آسان اس عمل پیارا سبدان کئیس ہمسائی سوائیت ہیں نا ہمسائی سن زیری تکلیف جب ساتھ رسول احرامت صلی اللہ علیہ وسلم یہ دی فرمو تاہی من سب دیری کہا تو تاہی مکمل یو تامن سو پانی و آتھ کیا تکلیف ہم سے پانی اس ہمسائی اس تحفظ حرام لا منو لا یا منو جارو باوا اقا یو تامت رہا ہمسائی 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 وزیعت اور اسے محفوظ روئی اور اسی وچانوں گیس ہمسائی نہیں زڑائی رشتدار نہیں زڑائی گرگن بہت نہیں زڑائی خاندار سے خاندار سے لڑائی اور رشتن تا رشتن سے لڑائی خریدار سے دکاندار سے لڑائی ٹرانسپورٹر تا سواری سے لڑائی یہ بچی سائرے وجہ کی ایسی آیت مبارکہ چھے اور قرآن ایک عمومی یہ آیات اخلاق آیات احکام یہ بچی کنیت کنی جائے ہوئیس سمجھن اس منز کمزور اسلام یس عالن ہے اخلاقی نظام ہو اصلاحی نظام ہو تائمین نیشن روی جائے اس کنیت کنی جائے بے خبر یا بھائنی ہے اس خودگرز اور اس دیتن تیمان احکامن پانی سوسائیٹی من پانی سماج اس منز جائے مسلمانو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ تائش پتا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کو شخصیت بقول حضرت عمر رضی اللہ عنہ کنیف ملیون علم اس سبان اس علم سل چبر یہ سے روایت صحیح بخاری اس من فرمون قرآن کریم کی پرہت آئی مبارک اس میں علم کار سب دیو نوزل کیا سب دیو نوزل کت خوئی سب دیو نوزل اور تیم پتر فرمون یہ دی کہ اگر روی زمین اس میں کہاں میانی خود زیادہ کہتی علم آئیس تھاوان قرآن کریم کے کنٹی آئی مبارکوں کی علم آئیس عبداللہ بن مسعود سے خود زیادہ تھاوان تاب لوگو الابن لا رکیب تو الی اور تم اس انسان استائیں آسن حکر سواری واتنا ہے بگانڈر رخت سفر سو مزید علم حیصل کرنا یہ ہوئی وجہ کہ تا سماج اس میں اس علم زیادہ فساد اس کام اور سن سماج اس میں علم کم نتیجتا فساد جو عروج اس یہ ہے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ یعنی مبارک زبان حضرت سید القونین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم تلاوت بوزن پسند کرا یہ فرماوان چی یات آئی مبارک اس متعلق ان اللہ یعمر بالعدل والحسان و ایتائی دل قربا و ینہا عن الفاشاء والمنکر والباغی یعیدکم لعلکم تذکرون فرموک یہ آیت اجمع آیت فی القرآن للخیر والنہی عن الشر حاضر آیت دبر قرآن کریم اس مستر میں سعنی آیت مبارکن پر نظر مگر یس آیت کھرک سری پہلوچ پانیس داون اس مستر جمع کر اور تب ایک حکم دیو اور شرک سری پہلو جمع کر اس پر تیمنیشن منع کر سچی یہ ہے آیت ان اللہ یعمر بالعدل بے شک اللہ تعالیٰ جا حکم دیو عدل انصاف عدل انصاف والاحسان بیجو حکم دیو رب احسان و ایتائی دل قربا بیجو رب ورن قرابہ دارن گیس کیا سا دیون تیبر سید گیس ایسار سخاوت کو برداؤ کر تر چیز عدل احسان ایتائی دل قربا یعنی ایسار یہ من ترین چیزن جو رب حکم دیوان
وينها رب العالمين منع کرن ٹھاک کرن رکاوٹ تنبیہ کرن ان الفحشاء والمنکر والباغی فحش چیزوں نش خاتمشن قول یا فعل یا کوئی حرکت رہی رب سے نافرمانی شرک بدعت کفر نفاق زنا ہراسمنٹ سور ڈکیتی یہ چھ سارے فحشاس من جوان والمنکر بیش رب منع کران تمو چیزو نش یمو چیزو نش رب کائنات پان انکار کر یم اللہ تعالی منکر دت کران یا چھ دت کران بر دت کران والباغی تریم چیز گو باغی باغی شرن زیادتی ظلم اور یسی الباغی لفظ چھ امیک مطلب چھ انسان چین ذریعہ کنسی دس نفس کنسی دس مالس تو کنسی دس عزتس پہ گئے زیادتی ترین چیز اعتدا گئے چین ذریعہ کنسی دس ذاتس کنسی دس عزتس اور کنسی دس مالس حجت الوداع پر کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پانی امت یمن ترین چیزن ہندس عظمت اہمیت پہ کیا اتی پر شرک سے دروازے الگ خور کے دروازے نیر عدل سے خور کے شوب سے الگ آسان احسان سے خور کے شوب سے الگ آسان ایسار تو قربانی سے اور یم سات قرآن حدیث من وارد شدہ رتن صفات رتن آداب رتن اخلاق پر غور کر ژ بنا تہذ اخ فہرست تم سری گسن داخل عدل احسان ایسارس ام برخلاف یم ناکار گن یم ظلم و زیادتی یم فحش تو منکر حرکات و سکنات تم ین یمن ترین مضموم صفت من الفاشا البغی اللہ تعالیٰ سے دیوان حکم عدلک انسان احسانک ایسار رب سے منع کران فواہجات نشن منکرات نشن اور زیادت نشن اگر ان کی سوچی مفہوم اس پر گسو عدل اس پر ہی الگ پشت کلام کرنا اور قرآن چھ عدل والے اعلی درجات اعلی مقام اعلی مرتبہ ذکر کران رب چھ ونان عدل کریو اے انسانو پتہ یم سی تہ معاملہ ایسن سو ایسن تہ دشمنی سو ایسن تہ وپر تہ بھی سی ایسن تہ عقیدک اختلاف تبن سی ایسن تہ منہجک اختلاف تبن سی ایسن سے رشتک اختلاف مگر یہ تت عدل کا چیوات ولا یجرمنکم شنعان قوم الا الا تعدلوا اے دلو هو اقرب للتقوى فرماون جی عدل کرزی انصاف کرزی اور چینس نفسس من اگر ایمس شخصس متعلق کوئی قسم کینہ آئیس بغض آئیس سو کینہ بغض گیسی نیچے ایمس سیت ہے عدل کو معامل کرنے نیچے رکاؤن کیے سو کسی کہ میرٹ اس پر پاکو عدل اس انصاف اس پر پاکو اور یہ ساتھ نشہ عدل جی کہہ رہے ہیں مزید کا ساتھ یہ عدل جو رب سے یہ عدل جو خلق سے یعنی عدل مال خالق عدل مال خلق عدل مال نفس ترین چیزوں سے جو عدل کرن انسان اور قرآن مختلف پیارائن مزید عدل جی مختلف صورت بیان کر اللہ تعالیٰ سے جو عدل یہ کہ اللہ اگر خالق سے اے زانوں سے خالق امیک مطلب چھ یلی اس بیتی کا زانن کھل تیل چھ اس اللہ تعالی سے عدل کرا عدل کو یہ کہ اگر اللہ تعالی چھ مشکل کچھ اگر سے بیتی لاگن مشکل کچھ سمجھ تیل کو رت سے عدل اللہ تعالی سے کی عدل چھ یہ کہ علم کام زانن وہ حضرت اللہ اور اگر سے بے کش کو دل بے گو بچ سبب کرا تیل کو رت سے اللہ تعالی سے عدل کیا عدل کو مطلب چھو اعطا کل ذی حق حق پرات ولی حق ولی سیز دکس پانن حق اللہ تعالی نے خصوصیات پانس جنتا ہے تم سے تم سی ہو دی
يم نبي أنت زن خصوصية تيم شيء نبي أكرا كرام نيوز خدرو سيبت كار يم ولي أنت زن خصوصية تيم شيء ولي نيوز خدرو كار يم ملك أنت زن خصوصية تيم شيء ملك أنا يسوي ثامن عادل جيا اور عادل من سري خود بول عادل فرمو كنا عادل العادل التوحيد وإن عادل من ظلم الشرك عدل مجھ سنگ خود بور عدل سوش توحید ایم تقاضا پور کرے اور ظلم مجھ سنگ خود بور ظلم سکر شر اور شر کیا ہے ایسا ظلم تکیا سوات نوت خیل کسز جائے مخلوق سوات نوت خیل کسز جائے مخلوق رضا کو اس سکر اس نے سکر رزق کی نسبت دے اس کو اولاد دین سوات تیمس اور چزون دین اولاد دین وول بے کا إيش عادل إيش الظلم يلسى رب كائنات الصفات باقي نقول كارك إيش الظلم اور يل رب الصفات رب زي قدر كارك إيش تاوي إيش عادل اور تم بجي پانے سے نفس چون نفس رب بنومت اور چشی آمد واننے پانے سے نفس وار پانے سے نفس کار حق آدھا چینی نفس اکش حق سگسا نی جانے نار جہنم کو حق دار بناون رب سے مخالفت کی رکھئے اگر چھے معصیت کرت چھے قرآن نفس سے انصاف کیے کیسے نفس یس جنت کو ہے رزگوز بانن چھے پانیو حرکاتو سکناتو پانیو نا فرمانیو سے جہنم کو ہے رزگوز بناو ایم سے چھتو پانیو نفس پر ظلم کر اسلام جیوانا سکر عدل عام خلقن سے خلقن مزید انسان بدر جی اولا اور تم پچھ حیوان حیوان آدم سے دی انسان اور اللہ تعالیٰ سے دن باندر سے انسان اچھا عام مختلف صورت اچھا عام مختلف تاریخ اور سہری خود والا بن بول کافی ہے کہ اگر اسلام کے تعلیمات پر عمل کرے دنیا کے لوگوں و خالق الناس بخلق حسن دنیا کے لوگوں سے یہ ریت اخلاق سے پیش گن ریت اخلاق سے پیش سست من سے انسان پرت کا یہ سان سکا سکتے ہیں سیدن ریت اخلاق سے پیش سکا سکتے ہیں ملاقات میں سلام کر سگا سگ تم سے گھر مجید کے تم سے عزت تے تم سے اس نفس تے تم سے مال کے زمان حفاظت کی گارنٹی دے تاوے ہم سایہ پر واری ذمہ داری تھا کہ ہم سایہ آسان ہم سایہ نہیں دس از دس مال اس محافظ ایک اس بن محافظ اور یہ ہے وجہ کہ ہم سایہ سے ذریعے ہم سایہ سے عزت اس پر اثر پی سا دہم بدترین زرہ خود بدتر قرار کہ ایمک مطلب چھ اسلام چھ اسان کہ انسان کو سارے انسان سے عدل کر انصاف کر تی کرن یسو پسند کرا میسج گوس یو کر اس مس کو چھ اسان اس کے سب جو میں اس کے سب دلی مگر سون گھر گوس محفوظ روز سون عزت گوس محفوظ روز سن بچ گوس محفوظ روز اس پرت کن سے تمنا مگر یہ اپری سور صاحب اپری ڈاگو صاحب اپری لوٹیر صاحب ام سی اس کے عزت پر نظر کون سے مال اس پر نظر کون سے بے کون چیز اس پر نظر یہ کون عادل اور ہم سائیں حقوق چاہتے ہیں تحفظ مسلمانوں یہ عادل چاہتے ہیں کائنات کے انسان سے کر اور ام پتن چھو دویم یہ سٹیش جو احسان احسان مطلب کو خیر کو معاملہ خیر سے کر سو کو عادل مگر خیر کے بادل ایمی خود بورد خیر کر اچھے وانا احسان ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم رب فرماون غانا سينو غانا سيد بادل ولا تستوي الحسنة ولا السيئة نيكي تبريشن برابر كي ادفع بالتي هي أحسن سيدي يور جواب اي بي سيدي السلوم خد بيحط اگر انسا زیادتی گر شنو ضروری سے دیکھتا ہے میں آئے سکا سکتا ہے ایمی خود بہتر طریق سے پیش اور یہ سے ایمی خود بہتر طریق سے دن ایمی سے پیش لیا ایسی احسان ایسی عدل خود بول سکتا عدل گو خور کو معاملہ خور سے کر مگر احسان چھو خور اس ڈبل مزور دی اور گور آخ خور اور گور رزق خور ایم گور آخ خور اس کرو ترے خور اچھو انا احسان اور یہ احسان یہ دی انسان سچ یہ پانس نفس سچ تچی احسان پانس رب سے تو ایو ماسی نماز پر نماز پر نی دیواریا مگر اڑی اسن تی میم اولاد رند اسن سوچا اڑی اسن تی میم رشتن ہند اسن سوچا اڑی اسن سوچن وں گس بکھول وان پت کر یہ
نماز من رجي حكايت مگر نماز هن احسان جي سكا سكا تتكال عبادت كارن زن رب سن ملاقات اور يل انسان ملاقات چكارن تل چن سپن حواس غير حضر خوان کی سجو خوشو خوشو سي ان تعبد الله كأنك ترى فإن لم تكن ترى فإنه يرى احسان جي سكا رك رب سن عبادت اي مي آي زن چان رب سن وانا اگر آت مرتب سواتك ایمان جی اثر لے ویلی واتک خشوع خضوع کس استحضار نفس ہم کے ساتھ مرتبہ سوا تک ن تیل تھا یہ یست پاس حضرت اللہ چ اور یہ مس پتہ ہے میں رب چھ میں وچھا یہ مس انسان اسی پتہ ہے ممکن چھ یہ نماز ہے اس میں زندگی ہے آخری نماز سو انسان کس نماز پر سن نماز تھا چھن احسان اور یہ ہے احسان چھ اس دنیا کے لوگوں سے کر پرتا ایک اس ٹائم کو زیادہ بہتر وخالق الناس بخلق الناس لوگن سے تیون ریت اخلاق سے پیش اہل علم جو انا ریت اخلاق جو تن منقسم کر تر چیز ہے چاندی ذریعے گئے تر قسم من معاملہ لوگن سے گسن یہ ایمان سے شکر ریت اخلاق بدل الندى کف العذاب وطلاقۃ الوجه یہ تر چیز ریت اخلاق کا نشان یل سے سمجھا چینس اور روئس پیٹھ گئے مسکرا ہٹ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حشاش بشاش وفودن سید ملاقات کر تیم ایسی ڈیکس گیاں کھل کھار ملاقات کی بلکہ اگر ظالم دیا دشمن دیا تب اس ایس آلہ اخلاق سید مسکراہت سید تبسم سید حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم استقبال کر فرمو حضرت عائشہ صدیقہ رضي الله عنها اجدو ناو شخصا ادي فرمو رسول الله صلى الله عليه وسلم بيسا اخل يي انسان كتا غلط يي كتا خراب بغير يبسا در رسول اكرم صلى الله عليه وسلم استقبال كر حشاش بشاش انداز اسم كر استقبال يل دراو واپس حضرت عائشة انگور عرض يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يل لفر آيا و شخص آيا قلت كيت و كيت طيز گلیو اتكال ارشاد مگر تو ہی آئیو ایمیس اما اعلی اخلاق ہو سکتی ہے فرمیسی یا عائشہ متا آحید دینی فاہیشہ اے عائشہ سکر لوگ دیس بفحش کلام کرن ہو ظلم زیادی وال کلام کرن ہو وما ارسلنا کہ اللہ رحمتا لل عالم یہ ہے موج حضرت عائشہ فرمان کانا خلق قرآن اشو حشاش بشاش چہر سیدن لوکن ہن استقبال کر یہ چھ اخلاق اخ علام دویم چھ بدل الندا پن طرف سخاوت کر ین ولس کانس تیم سام گن ولس سیدن اس کرو طلاقۃ الوجه بدل الندا کف العذاب سائن طرف گشت بس کھور گسن سائن طرف گشت بس مسکرار سید استقبال گسن اور کف العذاب اس گسن پن اثر گاون سائن آتے سائن زیو چیز گشت تب اس تکلیف آتن سو گشتن آتن تر چیز آگے سے تکلیف آتن یہ چھ اخلاق کے نزال آتن آگے سائن طرف ہم اس کھور آتن یہ چھ اخلاق کے نزال آتن اس گسو با اخلاق حشاش بشاش خوش رو خوش گفتار انداز اس میں اس کلام کریں یہ چھ ریتن اخلاق کے نزال آتن وارے لوگ چاہ سان بوتس رو اس پانس عبوسن قم تریرا عبوسن قم تریرا بنے تم چھن اخلاق محمدی صلى الله عليه وسلم كيف فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب بر بوسرا اخلاقي ما الله تعالى يثنى جمع كل نمبر اخوس عدل نمبر زوز احسان اور نمبر تش ايتاء ذي القربى كاش انسان اس پر خارج گار یہ خارج علامت یہ رسرج علامت یہ اجرج علامت مگر دنیا کے لوگوں کو خود زیادہ حق تھاون پانن قرابت دار اگر تم کمزور آسن تمن چھ زیادہ دل اگر تمن رت آسن آباد آسن اسود آسن تو اتی دہند اکرام تہ مہمان نوازی کر اسی اسلام کیو شعب و منزل اسلام کیو اسلام ایس گسو تراب دار خاطر کم از کمزور کم بچ مش پنے منزل یس سکول فیس شکان دی کم بچ مش بس وردی کم بچ من کم بچی مچ یس مزی اتن پیارن مگر امس مولش گزار یہ اس سوچ ہے اس یوان وہ ایتا ہے دل قربا اس مگر یہ اخلاق اسلام ہے اسلام اور یہ مزاد نہ
پنی زندگی خیلی گدارو خاصدک جذبات گسن ختم چورن ہند امکانات گسن ختم تکیز اسے عدل کرن وول اسے آسے گریبن دل وول گریب اسے امیر اسے حسن تمساد گسن یب ساتھ سے امیر اسے وشان پرت کسو چے ناز و نعمت چاہیتی حقن آئینا بہتلن آئینا ظلمن آئینا زیادتی آجا مگر یل سو وشان امیس پر آون خارج کرنے کیا ہمی اسے حسنگی جذبات اوبران تیمائی حسنگی جذبات یم پاتھ چوری پڑھن یم پاتھ ڈکیتی پڑھن یم پاتھ قتلس پڑھن یم پاتھ ڈکیتی پڑھن آماد کرا لہذا اسلام کی آداب اخلاق یم ساتن عمل آونے یہ یم گرن سائنس سوسائٹی من سائنس مارچز من جارہ یم ختم اور یلی تات سوئی من ترین رتن خلقن سوئی مقابل ترین مضموم اخلاق آسا یم مضموم اخلاق سائنی برائن جانا آسا فواہش منگر تباغی فواہش یہ اخلاقی پہلو اسی ہوا یہ اقدی یعنی آتما جن شبہات شاوات دشوئی شبہات شاوات رنگ یہ زیادہ دیجئے تیم ان دوچ بھائی آتما جن اور اللہ تعالیٰ چاہتا ہے امو نشن شبہات نشن تیمانا کرن شاوات نشن تیمانا المنگر یہ عام لفظ آتما جن منگرات بلکہ پرس چیز یہ شریعتن یاد شریعتن انکار کو المعروف ما عرفه الشر والمنکر ما انکره الشر معروف شو انتا یہ شریعت رونی شو رت منکر چھ سعمل یہ شریعت شو انتا یہ چھ بر یا بیشم کسی اجتناب کرو یا بیشم کسی پریز کرو مگر یہ تریم نبت شو البانگی سو گئی اعتداء سو گئی ظلم اور تشو شا سون سماج یہ چھ ظلم چھ آماج گاہ بینیم پرہتر کچھ حقوق نہیں یا سی پامویلی اور اچھو وجہ اسی وشان عموماً پیش میں زائل مسئل اسی عموماً پیش میں زائل مسئل مشان دیا البادی بالظلم اظلم اسی فقہ قائد ظلم کا آغاز کرنے والا جو بڑا زائل مطلب چی آسا کہ یم ساتن اس دکاندار کی حیثیت سے دکان اس پر بیہا اسی وشان آت دکان چی آت بادشاہ چی اندر یم لوگ ایسی دیوان اس کی سلوک کی مرسل کرن اگر اس حیثیت عدل آسو کرن تیل تھا اس پیٹ عدل توقع مگر اگر اس دکاندار بینیت ظالم آسو بانن تیل چھن ایسی کا حق کہ ایس پر گسن عدل ہوئے یہن ایسا نقطات سننش ضرورہ اچھی سننش ضرورہ چیبر کسی لکنن تی چیز تیوند مال تیوند عزت تیوند نفس شریعت اسلامی آئی من تحفظ دن گل اور چیوند ڈیفنیشن کے تعریف کری شریعت اسلامی بیان المسلم من سلم المسلمون من لسانی ویدی مسلم چھو سو انسان یہ سن زیر تو یہ مسئلہ آتی سیتھے باقی ان مسلمان تحفظ میں زیل سے تحفظ آتی سے تحفظ چیزے چاہیں زیل سے دکھائی سنے کوئی سے مسلمان اس نقصان واضح چاہیں آتی سے دکھائی سنے کوئی سے مسلمان اس نقصان واضح اور تا اسی پتہ زیل سے دن کس کس نقصان جو آتا ہے اور آتی سے دن کم کم نقصان جی واتا ہے یہ ہے وجہ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آتی دی دیئے عرفات کس خطبس مزدی کو رکھئے حقوق انسانین مزد داخل بلکہ مومن سے تعریف ہوئے والمومن من امنہ الناس على دماغ وعمال وعراض مومن جسو یہ میں سے مومن سے وچھت لوگ پانن پان پانن عزت تو پانن مال محفوظ تصور کر ایم پتر ہوتے پان اس پر نظر پانی پانی گلی پانی رشتن پانی دوستن احبابن اکاربن یہ ساتھ تو تبویر گزران چھو لکن جاتو ہی وچھت فرحت مسرت خوشی محسوس گا سان کین لوگ سوچان ہائی شاہ مہتی کب ہے رہا ہوئی من گس میں ان مالی بچ من گس میں عزت بچ من گس میں ان نفس بچ یہ سوری تک پانستا پانیس پانس تجزیہ کرن پانن پان احتساب اس پیش کرن اصلی و انفسکم پانن پانس کری اسرا حاسب و انفسکم قبل انتو حاسب وزین و انفسکم قبل انتو وزنو پانن عملن کری وزن پانیس پانس کری حساب اور تو یہ وشو سوسائیٹی مز کیا سون مقام معاشرس مز کیا سون مقام دوست رشتہ دارن مز کیا کیا ایسی عزت کے حوال سائنی کون ایسی کون سن رس نظر لکنی مال حق کے حوال چار لوگ ایسی رس سمجھا کیا اخلاقی کی قدرن مز جا لوگ ایس پر اتمنان کاران اتمنان کی ظہار اگر یہ چھو تیل پیس ایسی الحمدللہ اور اگر یہ چھو نا تیل شیس پانس پانس واتن اتگر حسی تاؤس رضی اللہ رحمت اللہ علیہ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سلوک اکتب علی علم کل ملک سوری علم مشی علم ضرورہ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سلوک جواب ان العلم کثیر
علم چھو واریا یہ کوتا لے خیب ام خطر قسم دفتر تہ کم ام خطر قسم رجسٹر تہ کم ام خطر قسم ہفتہ وار تہ کم ان العلم کثیر مگر بھونے سے بہت مجیز ولكن استطاع ان استطاع ان تلقى الله اگر ایت سہک پانی زندگی ات حالس لو گزیر کہ رب سند ملاقات گیسی چے یا حالس من کیا کا حالس من ان استطاع ان تلقى الله اگر ایت شخص سہک پانی رب سند ملاقات کرت پانی زندگی گزیر یا حالس من کیا خفیف الظهر من دمائه خبیث البطن من امواله كاف اللسان من اراضيهم لازما لامر جماعتهم فافعل اگر اسات سے یا تھارس من ہک رب سے ملاقات کی کہ چائنن شانن چائنن پھیکن بیٹھا اسن کوشن خون کوشن دی خون بار چائن یڑ مز اسن کوشن مال چائن زل سی اس کوشن عزت دار دار گم اور چائن وجود سے اسکس امت مسلم سے جڑے جماعت سجاسر جڑے لازم اللہ عمر جماعت ہے فافعل تیل کر سے یو ہے اگر سے رب سے ملاقات کرے یا تھا لس بس کہ چاہیں گردی پڑھائی سے کنشن کھون چاہیں آتھا سن کنشن کھون سن رنگی چاہیں یول مزا سے کنشن مال نا حق داخل گم چاہیں زبان سے دائی سے کنشن عزت پامال گم اور چاہیں تصرفات سے جاسد امت کس وحدت اس پامالی کرمز کیا تیل کر سے رب سے ملاقات سکسے کامیاب قسط مانگا ربس الہ العالمین سائن زبان بنا اس قدر باعث نجات سائن عمال بنا اس قدر باعث نجات الہ العالمین اس دی وحدت امت قدر قوم کر توفیق الہ العالمین اس دی انسان دی تحفظ قدر انسان دی نجات قدر قوم کر تحفظ قوم کر موقع الہ العالمین اس دی توفیق اس کر پنس عزت اسرچ مال اسرچ باقی نے دی عزت اسرچ باقی نے دی مال اسرچ باقی نے دی جان اسرچ الہ العالمین سینس معاشر کر اصلاح یس معاشر فساد شکار یس معاشر شرک شکار یس معاشر بدعات شکار یس معاشر رشوت خوری شکار یس معاشر سود خوری شکار یس معاشر لٹیر شکار یس معاشر ظلم اڈ بنیمت الہ العالمین اس کر عدل و انصاف معاملہ اس کر امن بہار عطا اس کر توحید بہار عطا اس کر سنت بہار عطا الہ العالمین سانے نفسن ہندو اعمال بد اس حقدار بنے مت اے الہ الحق چینس گزمس چینس عذابس مگر اے پاک پروردگار سانے گنہ موجبن میں رکاو سے پانون فضل کیا سم رکاو پانون رحمت کیا الہ العالمین کر ابر رحمت روزل الہ العالمین کر ابر باران روزل الہ العالمین کر ابر رحمت روزل الہ العالمین کر ابر رحمت روزل ربا ممیت شہر کرو زندہ ممیت زراعت کرو زندہ ممسز نہر کرو زندہ اللہم پانے بند کرو زندہ الہ العالمین من مخلوقات ان پڑھ کر رہا ربا من گناہ گار مسلمان ان پڑھ کر رہا ربا من ستم گار مسلمان ان پڑھ کر رہا ربا من بس گرفتار مسلمان ان یا جماز پڑھ کر رہا عرش و آل آگ ایشی پانیو نفس کیو ظلم و آمد والن ایشی زیل منی ظلم آمد والن ایشی اشرار ایدیس شرک شکار ایشی حیزدر ایدیس حزد شکار ایشی فجر ایدیس فجر شکار ایشی صفان تو ہمکان ایدیس ہمکت شکار الہ العالمین لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.